بلدیہ بستی ریحان ہاشمی نے نارتھ کراچی میں پانی کی شدید قلت اور غیر منصفانہ تقسیم کی شکایت کا نوٹس لے لیا۔ کہتے ہیں منتخب نمائندے ہی عوام کے مسائل سمجھتے ہیں اور انہیں حل کرنے کے لیے کوشش کر سکتے ہیں۔ چیئرمین بلدیہ بستی ریحان ہاشمی نے ضلع بستی کے مختلف علاقوں میں پینے کے پانی کی قلت کے اسباب جاننے اور مسائل کے حل کے حوالے سے ملاقات کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ نارتھ کراچی سیکٹر 5C کے رہائشی افراد کی جانب سے علاقے میں پانی کی شدید قلت کی شکایتوں کا نوٹس لیتے ہوئے چیئرمین بلدیہ وستی ریحان ہاشمی نے علاقہ مکینوں سے ملاقات کرنے اور ان کے مسائل سننے کے لیے پہنچے۔ علاقہ مکینوں نے بتایا کہ ان کے علاقے میں پانی کی قلت برسوں سے ہے، پانی کبھی کبھی آتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ واٹر بورڈ کے ارباب اختیار اور ان کے کارندے اپنی مرضی کے مطابق پانی سپلائی کرتے ہیں۔ ریحان ہاشمی نے کہا کہ منتخب نمائندے ہی عوام کے مسائل سمجھتے ہیں اور انہیں حل کرنے کے لیے کوشش کر سکتے ہیں۔ انہوں نے موقع پر موجود کراچی واٹر بورڈ کے چیئرمین اسداللہ خان کے سامنے عوام کی شکایات رکھی اور ان سے مطالبہ کیا کہ پانی کی غیر منصفانہ تقسیم اور پانی کی فلفور بحالی کے لیے مناسب اقدامات کیے جائیں، جبکہ بلدیہ بستی کے دیگر علاقوں میں بھی پانی کی مسلسل سپلائی اور پانی کی منصفانہ تقسیم کو یقینی بنائیں۔ اس موقع پر ایم ڈی واٹر بورڈ اسداللہ خان نے مذکورہ یو سی میں واٹر لائن ڈالنے کے فوری احکامات جاری کیے۔